औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दरूद हो नज़ीम हस्तियों पर कि जिनके पैरों की उठती खाक हमसे अफजल है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उमूर हाज़िर के साथ मैं हूं सैयद आसिर शाह। नाज़रीन, पाकिस्तानी मीडिया के मुल्की सियासत पर गहरे नकूश नज़र आते हैं। 2002 के बाद निजी न्यूज़ चैनल्स ने जिस रफ्तार से तरक्की की और मुल्की सियासत में जो किरदार अदा किया वो हैरान कुन मोज़ा है। लिहाजा इसी मुबासे को आगे बढ़ाते हुए और मुल्की सियासत पर तफसीली गुफ्तगू करने के लिए आज जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं वो 27 साल दश्ते सहाफ़त की सयाही के बाद आजकल बैनुल-अक़वामी खबर रसाई एजेंसी रॉयटर्स से मुंसलिक हैं। जी तो नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मुबश्शिर बुखारी साहब। जी तो बुखारी साहब, पहले सवाल का आगाज़ करते हैं, गुफ्तगू का आगाज़ पहले सवाल से करते हैं और वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का हालिया बयान है जिसमें वो कहते हैं कि अगर कारगिल का वाक़या मुझे इन्फॉर्म किए बगैर होता तो मैं उस वक्त के आर्मी चीफ़ को सैक कर देता, और अगर कोई DGISI मुझसे इस्तीफ़ा मांगता तो मैं उसका इस्तीफ़ा ले लेता। तो आपके ख़्याल में क्या एक जमहूरी वज़ीर आज़म के लिए ये सब कुछ करना इतना ही आसान है? और उस वक्त मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ पर क्या दबाव थे, उन पर क्या सिचुएशन थी जब उनसे इस्तीफ़ा मांगा गया या फिर उनको इन्फॉर्म किए बगैर कारगिल का वाक़या हुआ? हाँ, देखिए यासिर, आपने एक सवाल में एक पूरी तारीख़ समो दी और इस सवाल का जवाब देने के लिए पूरी तारीख़ को हमें कंगालना पड़ेगा। बहुत सारी कन्फ्यूशन है, उनको दूर करना पड़ेगा। सबसे पहले हम कारगिल वाक़े की तरफ जाते हैं। अब एज आ रिपोर्टर, क्योंकि कारगिल जब हुआ तो मैं बहुत एक्टिव रिपोर्टिंग कर रहा था और दरमियान में हमें ले जाया भी गया जमात इस्लामी की तरफ से उसकी तरफ, कारगिल की तरफ, और वो वाक़या हमारे सामने ही हुआ। जो हमारे इल्म में बात है वो ये है कि जनरल मुशर्रफ जब कोर कमांडर मंगला थे गालिबन, उन्होंने उस वक्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को पेश किया यही प्लान कारगिल का, और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जब पूरा प्लान सुना तो उन्होंने कहा कि इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क इन्वॉल्व है, इंटरनेशनल लेवल पे हम जो हैं वो बहुत बदनाम हो जाएंगे, तो उन्होंने प्लान को अप्रूव नहीं किया। उसके बाद जनरल मुशर्रफ साहब को जब बनाया गया, और अब यहाँ पे कंट्रोवर्सी ये स्टार्ट होती है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि उन्हें बताए बगैर जो है कारगिल किया गया, जब वहाँ पे हाइट्स पे कब्ज़ा वगैरह कर दिया गया था, उसके बाद उनके इल्म में आया। जबकि मुशर्रफ साहब और उनके साथी, उनकी बैंड वैगन में वो लोग भी शामिल थे जो मुस्लिम लीग नवाज़ में रहे 99 में, 97 में जो गवर्नमेंट में शामिल थे, 99 तक वो नवाज शरीफ के करीबी साथी समझे जाते रहे, जैसे चौधरी शुजात हुसैन साहब, शेख रशीद साहब। तो ये लोग फरमाते हैं जी ये नवाज शरीफ के इल्म में था। अब अगर इंडिपेंडेंट इसकी हम वो जब करते हैं इंक्वायरी, तो अंदाज़ा होता है कि नवाज शरीफ साहब को एक ब्रीफिंग ज़रूर दी गई थी, लेकिन क्या वो ब्लैक एंड वाइट किस्म की ब्रीफिंग थी? क्या उसमें बताया गया था कि वो क्या करने जा रहे हैं? इस पे अभी जो है वो हमारे जो कैरेक्टर हैं वो खामोश हैं, जिन्हें बोलना चाहिए। और ऐसी सूरत हाल में मियाँ नवाज शरीफ का क्लेम जो है वो स्ट्रॉन्ग लगता है कि जी मेरे इल्म में नहीं था, मुझे तो बाद में पता चला। और उसके बाद जो पाकिस्तान की जिस लेवल पे रुसवाई हुई वो अपनी जगह पे एक अलहदा दास्तानें हैं, और जिस तरह फिर हमने सरेंडर किया वो हो गया। ये तो होगी बात कारगिल के हवाले से। अभी तारीख़ जो है वो जब अपने सफ़े सामने लाएगी तो उसमें ये भी पता चल जाएगा कि कारगिल में नवाज शरीफ साहब को इल्म था या नहीं, या मुशर्रफ साहब का अपना इनिशिएटिव था। तो और कारगिल ही बुनियाद बनी जनरल मुशर्रफ और नवाज शरीफ के दरमियान जो तनाव की सूरत हाल पैदा हुई, और जिसका नतीजा फिर हमें कू की सूरत में एक ब्लडलेस कू हुआ और उसकी सूरत में मिला। अब आते हैं नवाज शरीफ साहब के उस हालिया बयान की तरफ। जब जनरल ज़हीरुल इस्लाम साहब उनके पास गए और उन्होंने कहा इस्तीफ़ा दे दें, और उन्होंने कहा जी मैं इस्तीफ़ा नहीं दूंगा। तो ऐसी कोशिशें होती रहती हैं। मतलब मेरे इल्म में है कि जब जनरल कियानी एज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिफ जरदारी के पास गए थे, और इसी तरह की उनकी डिमांड थी, लेकिन आसिफ जरदारी भी डटे रहे और
اس کے بعد نواز شریف صاحب سے بھی اس طرح کی ڈیمانڈز کی گئیں، لیکن وہ بھی ڈٹے رہے۔ اس کے پیچھے کیا فیکٹر ہے؟ کیونکہ ماضی میں تو یہ ہوا، ہمیں یاد ہے میاں نواز شریف کا وہ استعفیٰ جو انہوں نے 1992 میں دیا تھا، جب ٹسل چل رہی تھی ان کی اس وقت کے صدر غلام اسحاق خان صاحب سے۔ اس ٹسل کے نتیجے میں غلام اسحاق صاحب کو بھی جانا پڑا، نواز شریف کو بھی جانا پڑا، حالانکہ اسحاق صاحب نے اسمبلی توڑی تھی 1992 والی، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اسے ریسٹور بھی کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود میاں صاحب نے استعفیٰ دیا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ یہ دونوں جو پاورفل پرسنالٹیز تھیں، ان سے اس وقت کے جو جنرل عبدالوحید کاکڑ صاحب چیف آف آرمی اسٹاف تھے، انہوں نے استعفیٰ لے لیا تھا۔ تو جس کا مطلب یہ ہوا، تاریخی طور پہ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کسی چیف آف آرمی اسٹاف کے کہنے پہ الیکٹڈ پرائم منسٹر اور الیکٹڈ پریزیڈنٹ دونوں ہی استعفیٰ دے سکتے ہیں۔ ماضی میں اس طرح کی مثالیں ہیں، لیکن اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آصف زرداری نے اور میاں نواز شریف نے استعفیٰ کیوں نہیں دیا جب اس طرح کی ڈیمانڈز ہیں؟ تو اس کی میرے ذاتی خیال میں اور میری ناقص رائے میں وہ یہ ہے کہ ماضی میں چونکہ مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ٹسل تھی اور اس وقت یہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے تھے، لیکن بعد میں جب 2006 میں محترمہ بے نظیر بھٹو نے ان کے ساتھ چارٹر آف ڈیموکریسی کیا، اس کے تحت کم از کم ایک تو ان کا ایگریمنٹ ہو چکا تھا کہ اس طرح کی کوئی بھی موو جو ہے وہ اس کو سپورٹ نہیں کیا جائے گا، اور دونوں پارٹیز ایسی صورتحال میں ایک دوسرے کو سپورٹ کریں گی۔ سو آصف زرداری صاحب کو کانفیڈنس یہ تھا کہ اپوزیشن یعنی مسلم لیگ نواز جو ہے ان کے ساتھ کھڑی ہے، اور یہی کانفیڈنس میاں نواز شریف کو تھا کہ پیپلز پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ جہاں تک رہا عمران صاحب کا تعلق، چونکہ آپ کے سوال کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ کیا ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر جو ہے وہ استعفیٰ لے سکتا ہے؟ اگر ہم کانسٹیٹیوشنلی دیکھیں تو ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر جو ہے، ابھی ریسنٹ جو ہوئی ہے لیجسلیشن جس میں ایک معینہ مدت چیف آف آرمی اسٹاف کی ڈکلیئر کی گئی ہے، اس میں ٹیکنیکلی اب پرائم منسٹر شاید اتنی آسانی سے نہیں کچھ کر سکتا، ورنہ اس سے پہلے کوئی بھی پرائم منسٹر کسی بھی چیف آف آرمی اسٹاف سے استعفیٰ لے سکتا تھا، اس کو سیک کر سکتا تھا، ڈی جی آئی ایس آئی سے استعفیٰ لے سکتا تھا یا اس کو سیک کر سکتا تھا، اگرچہ اس کی امپلیمنٹیشن بہت مشکل ہے، لیکن یہ وہ پاورز ہیں جو پرائم منسٹر انجوائے کرتا ہے۔ جی، تو اب اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، جس میں شین لیگ کا آج کل کافی ذکر کیا جاتا ہے، جس میں کہا جاتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ طے ہو گئی تھی، جس میں جو ہے وہ شین لیگ کا معاملات طے ہو گئے تھے، لیکن میاں نواز شریف نے پھر جس طرح سے اٹیک کیے تو اس کی وجہ سے کچھ انڈرسٹینڈنگ جو تھیں وہ خراب ہو گئیں۔ تو اس بارے میں آپ کی کیا معلومات ہیں کہ شین لیگ کے بارے میں کس حساب سے شہباز شریف کی کیا پالیسی ہے؟ کیا یہ بات سچ ہے شین لیگ والی، اور اگر سچ ہے تو کیا معاملہ طے پائے؟ دیکھیے، یہ فیلرز ہوتے ہیں اور کبھی کبھار یہ ریومرز ہوتی ہیں جو چھوڑی جاتی ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نواز شریف یعنی پی ایم ایل این نون کے اندر سپلنٹرز گروپ بنوانے کی بڑی کوششیں جاری ہیں۔ حکومت کی طرف سے، پی ٹی آئی کی طرف سے ان کے بہت سارے لوگوں سے رابطے کیے جا رہے ہیں، مسلسل ہو رہے ہیں۔ اس میں چودھری پرویز لائی، چونکہ آپ کو پتہ ہے پرانے لیگی بھی ہیں اور آج کل قائد اعظم لیگ اپنی کیو لیگ کو کر رہے ہیں، ان کے کنیکشنز بہت سٹرونگ ہیں پی ایم ایل این میں، اور وہ بھی بڑی کوششیں کر رہے ہیں، لیکن کامیابی نہیں ہوئی۔ جہاں تک رہا شین لیگ کا، یہ ایک ریومر اور ایک فیلر چھوڑا گیا ہے۔ دیکھیے، ہمیں اس بات کو ایڈمٹ کرنے میں تعامل نہیں ہونا چاہیے کہ میرے خیال میں، میرے ذاتی خیال میں، آئی مے بی رانگ، ذوالفقار علی بھٹو کے بعد میاں نواز شریف دوسرے لیڈر ہیں جنہوں نے اپنا ایک ووٹ بینک بنایا ہے اپنے نام کے اوپر۔ تو مسلم لیگ نواز کا جتنا ووٹ بینک ہے وہ میاں نواز شریف کا ووٹ بینک ہے۔ میاں شہباز شریف صاحب ورکرز میں کبھی بھی اتنے مقبول نہیں رہے، یہ کراؤڈ پولر بھی نہیں ہے اس طریقے سے، اور تیسری بات یہ ہے کہ انہیں ایک اچھا ایڈمنسٹریٹر سمجھا جاتا ہے۔ یہ میاں نواز شریف جب کرائسس میں آئے، جب وہ جیل میں تھے اور جو بھی معاملہ تھا، شہباز شریف صاحب کو گیم چینجر کا خطاب دیا گیا، چونکہ انہوں نے ملٹری لیڈرشپ کے ساتھ ایک سیٹلمنٹ کی میاں صاحب کو باہر بھجوانے کے لیے،
مریم کو جیل سے نکلوانے کے لیے، اور بہت اچھی گیم انہوں نے کی اور وہ کامیاب ہو گئے۔ اس کے بعد انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ میاں نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ خاموش بیٹھیں گے، اور وہ جو اپنا ووٹ کو عزت دو کا نعرہ یا جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ اپنا وہ نیریٹو لے کے چل رہے تھے اس کو وہ نہیں دوبارہ شروع کریں گے۔ لیکن وقت کے ساتھ سچویشن بدلتی گئی، اندازہ یہ تھا کہ اور بھی ریلیف ملے گا، لیکن عمران خان صاحب اور نیب کو وہ جس طرح استعمال کرتے ہوئے اپوزیشن پارٹیز کو دیوار کے ساتھ لگا رہے تھے، اس کے بعد اندازہ یہ ہوا کہ نہیں، یہ سلسلہ یہاں پہ رکنے والا نہیں ہے، جس کے بعد میاں نواز شریف صاحب نے اپنی سائلنس بریک کی اے پی سی میں، اور مجھے تو یہ اطلاعات ہیں ذاتی طور پہ کہ یہ پہلی تقریر تھی جس کے نوٹس میاں شہباز شریف صاحب سے شیئر نہیں کیے۔ یہ بات نہیں کہ وہ میاں صاحب پہ ٹرسٹ نہیں کرتے تھے، بلکہ بات یہ تھی کہ میاں شہباز شریف ہی وہ صاحب ہیں جو میاں صاحب کو اپنا مائنڈ چینج کرنے پہ مجبور کر سکتے تھے اور ان کو روک سکتے تھے اس تقریر سے، تو اس لیے انہیں نہیں بتایا گیا۔ جہاں تک شین لیگ کا تعلق ہے تو میرا نہیں خیال، کیونکہ میں بہت ساری ایسی ڈیولپمنٹ سے واقف ہوں کہ مواقع تھے میاں شہباز شریف کے پاس جب میاں صاحب اپنا پہلے علاج کروانے بینگ پرائم منسٹر باہر گئے تھے، تو اس وقت ایک انتہائی طاقتور ہستی نے ایک صاحب کو یہاں سے انگلینڈ بھیجا تھا، چونکہ میاں شہباز شریف بھی ادھر تھے، اور میاں صاحب کو واضح میاں شہباز کو واضح پیغام دیا گیا کہ اگر آپ پرائم منسٹر بننا چاہتے ہیں تو واپس آ جائیں، میاں نواز شریف کو باہر روک لیا جائے گا۔ لیکن انہوں نے اس وقت بھی انکار کیا۔ میرے ذاتی خیال میں میاں شہباز شریف کی سب سے بڑی کمزوری کا نام میاں نواز شریف ہے، وہ کم از کم انہیں بیٹرے نہیں کریں گے۔ ہاں، ایک بات کا جو ہے انہیں 2 موقعوں پہ ہو چکا ہے اندازہ کہ پوری پارٹی کی کمان ان کے ہاتھ میں، ان کو فری ہینڈ نہیں دیا۔ ماضی میں بھی آپ کو یاد ہوگا جب ان کا نام پرائم منسٹر شپ کے لیے پریمیئر شپ کے لیے دیا جا رہا تھا تو شاہد خاقان عباسی صاحب کو لایا گیا تھا آگے۔ ابھی بھی جو دیکھ رہے ہیں ہم لوگ ذاتی طور پہ وہ یہ کہ پنجاب کا رول جو ہے وہ میاں شہباز شریف یا ان کے صاحبزادے حمزہ نواز پنجاب میں یہ رول پلے کریں گے۔ سینٹرل لیول پہ مریم نواز صاحبہ، اور اگر چونکہ کنوکٹڈ ہیں، اگر اس کا کچھ نہیں ہوتا سیٹلمنٹ اس مسئلے کی، تو پھر کسی اور لیڈر کو آگے لایا جائے گا۔ جی، تو آپ جیسا کہ جانتے ہیں اور سب کے سامنے ہیں کہ جیسے جو ہے وہ سارے اور تقریباً تمام اپوزیشن رہنما اب وہ ان پہ مقدمات چل رہے ہیں، اور ان میں سے اکثر جیل میں ہیں، جس میں شہباز شریف صاحب کا اریسٹ وارنٹ نکلا تھا، پھر اس کے بعد حمزہ شہباز شریف اور احسن اقبال پہ کیس چل رہے ہیں، اور جو امپورٹنٹ رہنما جس میں آصف علی زرداری اور فریال تالپور کی بھی انڈائٹمنٹ ہو چکی ہے۔ تو آپ کے خیال میں کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ 2023 کے الیکشن کے لیے پی ٹی آئی کے لیے ایک میدان سیٹ کیا جا رہا ہے کہ جس کی وجہ سے تمام اپوزیشن رہنما کو، جتنے بھی رہنما ہیں ان کو دیوار سے لگا دیا جائے، اور صرف پی ٹی آئی کے لیے جو ہے وہ ایک میدان سیٹ کیا جائے تاکہ اگلا الیکشن بھی ان کے پاس ہو؟ دیکھیے، ہم جاتے ہیں 2013 کے الیکشن میں، اس وقت بھی پی ٹی آئی اور مسلم لیگ کے لیے میدان سیٹ کیا گیا تھا، اور اس کا طریقہ کار یہ تھا کہ ان 3 جو پارٹیز تھیں، اے این پی، پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم، ان پہ دہشت گردی کے حملے شروع ہو گئے، اور اس وقت ہمیں طالبان کے جو ترجمان اس وقت کے ہوا کرتے تھے، شاہد اللہ شاہد تھے غالباً، ان کے فون بھی آیا کرتے تھے، اور جب میں نے ایک دفعہ ان سے پوچھا کہ آپ جو ہیں یہ 3 پارٹیز آپ کے ٹارگٹ پہ ہیں، تو انہوں نے کہا جی بالکل یہ تینوں ٹارگٹ پہ ہیں، یہ کفار کی پارٹیاں ہیں اور ہم انہیں تو الیکشن لڑنے نہیں دیں گے۔ اور آپ نے دیکھا پھر دھماکے وغیرہ ہوئے، یعنی وہ بالکل مارجنلائز کر دیا گیا۔ اس کے باوجود پیپلز پارٹی سندھ میں گورنمنٹ بنانے میں کامیاب ہو گئی 2013 کے الیکشن کے بعد۔ اے این پی اور ایم کیو ایم کو سیٹ بیک ملے تھے ان الیکشن میں، لیکن ایم کیو ایم اپنی سیٹس نکال گئی۔ سب سے بڑا سیٹ بیک اے این پی کو ہوا، چونکہ کے پی میں وہ لوز کر گئی، اور وہاں پہ پی ٹی آئی جو ہے ان کا ریپلیکا کے طور پہ آ گئی۔ پی ٹی آئی نے، یا وہ قوتیں جو سٹیج سیٹ کرتی ہیں، اگر انہوں نے پی ٹی آئی کو جتوانا ہے تو
ट्रांसपेरेंट पॉलिसी। अभी एहतसाब के नाम पे भी ट्रांसपेरेंसी नहीं हो रही। बात यह कि 20-20 साल पुराने केसेस का तो फैसला नहीं हुआ, रेफरेंस होता है, फाइल होता है, बंदे को पकड़ के अंदर कर देते हैं, जेल में भेज देते हैं। उसके बाद वही डॉक्यूमेंट्स कोर्ट उठा के मुंह पे मारती है कि जनाब इस डॉक्यूमेंट में तो कुछ है नहीं। तो ये कहानियाँ हम 2 दहाइयों से मैं तो कम से कम देख रहा हूँ। इसका मंतकी नतीजा इस एहतसाब का कुछ नहीं निकलता। गालिबन एहतसाब एक बड़ा बदनाम वर्ड पाकिस्तान में बन चुका है। इसको भी मेरा ख्याल है रिविज़िट करने की ज़रूरत। अच्छा सर, ये बताइएगा कि जैसा कि आप जानते हैं कि वो कुव्वतें जो मैदान सेट करती हैं, उनके बग़ैर सियासत में आगे चलना बड़ा मुश्किल है। और इन चीज़ों को, और अगर इस पूरे बैकग्राउंड को अगर हम तनाज़ुर में रखें, तो आप मरीम नवाज शरीफ का मुस्तकबिल कहाँ पे देखते हैं? क्योंकि क्या उनको ये बात नहीं पता कि अगर मेरी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला सही नहीं हुए तो मेरा एक जो करियर है वो एक उस तरह से फल फूल नहीं सकता। तो आप इस तनाजुर में मरीम नवाज शरीफ का मुस्तकबिल कहाँ? देखिए, बात यह है कि जब आपके पास अवामी सपोर्ट होती है तो फिर लोगों के प्लान्स धरे के धरे रह जाते हैं। मरीम नवाज साहबा को ये इदराक तो हो चुका है कि उनके वालिद साहब का जो नैरेटिव है वो पाकिस्तान के जो तरक्की पसंद हल्के हैं उनमें बहुत मकबूल हो चुका है। एक दूसरा ये कि जो हमेशा से उन पे एक स्टैम्प्ड रहे PMLN और मियां नवाज शरीफ साहब के, ये हमेशा से जो है इस्टेब्लिशमेंट के ज़ोर पे जीतते रहे हैं। हम बड़े मजाक से कहा कर देखा, ये 2018 का इलेक्शन पहला इलेक्शन है जो नून लीग इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के बगैर लड़ रही है, लेकिन फिर भी रिज़ल्ट्स तो उन्होंने अच्छे दे दिए और उन्हें ये अंदाज़ा है कि आवाम की ताकत उनके साथ है। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है, प्लान किस हद तक कामयाब होते हैं और वो किस हद तक कामयाब होती है। अच्छा, तो बुखारी साहब, अगर हम फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करें मीडिया के हवाले से, तो हम देखते हैं कि मुतीउल्लाह जान, उनको जिस तरह से उनकी वीडियो सामने आई और उनको जिस तरह से उठाया गया, तो वो एक वाक़या आपके सामने है। फिर उसके बाद आपको इस बात का भी इल्म है कि सहाफ़ियों की लाशें दरियाओं के किनारे से मिलती रही हैं। तो इस बारे में आपकी क्या राय है कि इदारों के हवाले से इदारे कितनी हद तक बर्दाश्त करते हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच को, और ये जो नेशनल सिक्योरिटी का कह के जिस तरह से कदगनें लगाई जाती हैं सहाफ़ियों पे, तो इसका आपको देखिए, इसके लिए तो मेरा ख्याल है कि वो जो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के जो स्टैटिस्टिक्स और जो उनका क्लेम है कि पाकिस्तान सहाफ़ियों के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक मुल्क है, मुझे तो कहने की कुछ ज़रूरत नहीं है। ये स्टैटिस्टिक्स खुद ही बताते हैं कि ख़तरनाक मुल्क है। और सन 2000 से लेके आज तक मेरा 80 से ज़्यादा सहाफ़ी जो यहाँ पे असैसिनेशन हुए हैं, और सिर्फ एक का केस ही सॉल्व हुआ है, वो भी डैनियल पर्ल जो अमेरिकी सहाफ़ी था। उसके अलावा बाकी सहाफ़ियों का तो पता भी नहीं चला कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ आज तक हम लोग। दूसरा, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच पे जो है वो मामला हमेशा हमने तो यही देखा है, तमाम हुकूमतें जो हैं वो गैगिंग की कोशिश करती हैं। हमने सिर्फ एक ही हुकूमत को देखा है अपने करियर में, गालियां तक। यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि आप एक इलेक्टेड प्रेसिडेंट को और एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को तो कुछ भी कह सकते हैं टीवी स्क्रीन पे आके या अखबार में, लेकिन कुछ मुक़द्दस अदारे हैं और कुछ मुक़द्दस लोग हैं जिनके बारे में आप कुछ नहीं कह सकते। अगर बात ठीक भी हो तो नहीं कह सकते। सूरत हाल फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से पाकिस्तान अगरचे सिग्नेटरी है बहुत सारे इंटरनेशनल कन्वेंशन का, फिर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है, उसके बावजूद मेरा ख्याल है कि यहाँ पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के लिए जो स्पेस है उसको नैरो किया जा रहा है, और ये मज़ीद नैरो होती रहेगी, क्योंकि जिस हिसाब से पैमरा नोटिस इशू कर रहा है। अब आप देखिए कि मियाँ साहब की तकारीर पे तो लगा ही, और लेकिन वो बहुत सारे और कंटेंट पे भी लग गया। जैसे अभी मोटरवे केस के हवाले से भी कहा जा रहा है कि उस हवाले से आप ख़बर नशर नहीं कर सकते। इतने कम से कम 1 माह से ज़्यादा हो गया, मरकज़ी मुल्ज़िम नहीं पकड़ा गया। अब हम ये भी नहीं बता सकते कि मरकज़ी मुल्ज़िम क्यों नहीं पकड़ा गया। तो ये गैगिंग ही है, इसे क्या कहेंगे। और सर, आखिर में सिर्फ एक जुमले में या एक लफ्ज़ में अगर आप
ان دونوں کا تعلق بتا سکیں، ادارے اور پاکستانی سیاست؟ دیکھیے ادارے ہمارے لیے بہت ضروری ہیں اور ادارے پاکستان کی بقا کے لیے بھی بہت ضروری ہیں، لیکن پاکستانی سیاست جو ہے اس کو بھی کرسٹل کلیئر ہونا چاہیے اور کسی بھی ادارے کی اس میں مداخلت نہیں ہونا چاہیے۔ انفارچونیٹلی یہ ہوتی رہی ہے اور میں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی طرف بڑی امید بھری نظروں سے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ ابھی جو ریسنٹ ان کا سٹیٹمنٹ تھا کہ فوج کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنی اور وہ نہیں کرتی، یہ بڑا اچھا ہے، سننے میں بہت اچھا ہے، اور یقیناً قمر جاوید باجوہ صاحب چونکہ اپنی ایک ڈاکٹرائن لائے ہیں، اگر وہ یہ کام کر سکیں تو یہ پاکستان کے لیے ان کی بہت بڑی سروس ہوگی، پاکستان کے لیے، انٹرسٹ آف پاکستان کے لیے اور پاکستانی عوام کے لیے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا انٹرویو، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ ناظرین۔